ثم قست قلوبكم فهي كالحجارة أو أشد قسوة. یہ جو بنی اسرائیل کے بارے میں کہا رہا ہے کہ تمہارے دل سخت ہوتے چلے اور وہ پتھروں کی مانند ہو گئے بلکہ پتھروں سے بھی زیادہ سخت. تو قرآن اس کے اوپر آئے گا پھسل جائے گا چلا جائے گا, پتھروں پہ کیا پانی کا اثر ہو. اس کو پہلے نرم کرو, زمین میں ہل چلاتے ہو نا, پھر اس نرم مٹی میں بارش کا پانی جذب ہوتا ہے. جب جذب ہوگا تو نتیجہ دکھائے گا, اور کچھ نہیں گھاس تو ہو جائے گی نا اگر آپ نے فصل نہیں بیجی. تو پہلے معجزہ ہے یہ تاکہ دل کو نرم کرے, پھر یہ جذب ہو جاتا ہے اندر, اور پھر یہ دوا بن جاتا ہے انسان کے تمام قلبی امراض. قلبی امراض کیا ہے؟ انجائنا نہیں, ٹرمبوسس نہیں, قلبی امراض حب دنیا, حب مال, تکبر, حسد, شہوت پرستی, دولت پرستی, شہرت پرستی, اقتدار پرستی, یہ امراض.